अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन वीजा के बारे में कुछ अहम तरीन ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, कुछ मालूमात हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद पारो के बारे में कुछ अहम मालूमात हैं, तरीकाकार है जो काफ़ी दोस्तों को मालूम नहीं है, कमेंट करते हैं, इसके बारे में जानना चाहते हैं। तमाम इन्फॉर्मेशन पारो से रिलेटेड जो अहम है, जो मैं समझता हूँ कि आपको जानना ज़रूरी है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। 2 देसी गिरफ्तार किए गए हैं और इसमें देसी कम्युनिटी को बहुत ज्यादा होशियार रहने की जरूरत है। असल में ये क्यों कर गिरफ्तार हुए हैं, जो आम तौर पे हमारे लोग अमूमन तौर पे वो काम करते हैं, उस पर बात करूंगा और उसमें एहतियात बरतने की बहुत ज्यादा जरूरत है। उसके बाद स्पेन में आना मजीद आसान हो चुका है और कुछ नई अपडेट्स हैं, स्कॉलरशिप की अनाउंसमेंट की गई है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक जो हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। एक तो जो गिरफ्तार किए गए हैं इससे रिलेटेड जो अपडेट है वो आप लोगों को लिंक नंबर 1 मिल जाएगा। उसके बाद जो स्कॉलरशिप के लिए अहम यूनिवर्सिटी ने अनाउंसमेंट की है जिसमें 100% स्कॉलरशिप का ऐलान किया गया है, वो आपको लिंक नंबर 2 मिल जाएगा, जिसको क्लिक करके आप खुद भी रीड कर सकेंगे। तो तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो आप तक बार बार पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि स्पेन वीजा के बारे में ताजा तरीन अहम अपडेट्स क्या हैं। यहाँ पे मुझे काफी ज्यादा हैरत होती है, अफसोस तो मैं नहीं कहूंगा क्योंकि वो उनका कसूर नहीं है। जब हम वीजा अप्लाई करते हैं तो हमारे ख्याल में कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो कि बाद में हमारे सामने नहीं आती। हम एक्सपेक्ट कुछ करते हैं लेकिन उसके रिजल्ट्स कुछ और आते हैं। अब होता क्या है बाज़ औक़ात, और ये देखा गया जब से मैं स्पेन के तमाम मामलात में, खास तौर पे ये चैनल से रिलेटेड या इससे पहले भी तमाम चीजें जब दोस्तों अहबाबों की मैं देखता था तो काफी चीजें जो है मेरे सामने से गुजरती थीं, तो मुझे उस वक्त से भी अंदाजा था। लेकिन अब चैनल के बाद क्योंकि आपके तमाम कमेंट्स पढ़ता हूं और काफी लोगों के साथ राब्ते इस सिचुएशन में और इस मामला से रिलेटेड रहते हैं, तो इस वजह से काफी ज्यादा मालूमात इसमें अपडेट रहती है मेरी। तो यहाँ पे शुरू से ही ये मैं कहूंगा कि होता है इस तरह, इस वजह से आपको इसमें परेशान होने की या जो है वो आपको ये समझने की जरूरत नहीं है कि शायद आपकी फाइल के साथ ही ऐसा कुछ हो रहा है। मैं यहाँ पे एक छोटा सा आपको ये बताता हूं कि एक हमारे दोस्त ने अपनी फैमिली अप्लाई की जिसकी सिर्फ एक वाइफ थी और उसको तकरीबन अप्लाई किए हुए 8 महीने हो चुके थे। अब हुआ कुछ इस तरह कि उसके एक और जानने वाले थे जिन्होंने भी सिर्फ अपनी वाइफ को ही बुलवाना था। उन्होंने अपनी वाइफ के लिए जो है वो अपने तमाम डॉक्यूमेंट अप्लाई किए और एम्बेसी में फाइल जमा कराई और विद इन 3 मंथ जो है उनकी वाइफ का वीजा लग के जो है वो स्पेन भी आ चुकी थी। और ये जो साहब थे इनका तकरीबन 8 महीने हो चुका था, अभी तक उनका वीजा नहीं लगा था। तो यहाँ पे उनको बार बार ये ख्यालात आते थे कि ऐसा क्या हुआ कि ये 3 महीने में आ गई और हमारी फाइल जो है 8 महीने तक रुकी हुई है। उसके बाद बामुश्किल 1.5 से 2 महीने गुजरे, उनका वीजा लगा और वो भी आ गई। अब यहाँ पे क्या सिचुएशन हो सकती है? अब यहाँ पे सिचुएशन 2-3 हो सकती हैं। 2-3 सिचुएशन में ये हो सकती है कि एक तो उनकी फाइल में कोई ऐसा नुक्ता हो जिसका जो है वीजा ऑफिसर जिसकी वहां पे माइंड फंस चुका और उसने उसकी वेरिफिकेशन करवाना मुनासिब समझी और पाकिस्तान में किसी अदारे से मेडिकल हो सकता है उससे रिलेटेड हो, पुलिस से रिलेटेड हो सकता है, उसके बर्थ सर्टिफिकेट से रिलेटेड हो सकता है, एफआरसी से रिलेटेड हो सकता है। कुछ ऐसी चीजें हो जो वो मालूम करना चाहते हो, उस पे वक्त लगा हो। दूसरी सिचुएशन जो आमतौर पे होती है वो ये होती है कि जिसके पास उसकी फाइल गई है वो बंदा ही जरा जो है इस तरह का काम करने का आदी हो कि इजी फील हो, उसने उसकी फाइल को उसी तरह से नॉर्मल रूटीन में जिस तरह से अमूमन तौर पे क्लर्क हजरात करते हैं कि फाइलों को आहिस्ता आहिस्ता, कुछ लोग सुस्त होते हैं वो चेक करते हैं, ऐसा भी देखा गया है। और ऐसा एक जगह पे नहीं हर जगह पे देखा जाता है। जब आप नेशनलिटीज अप्लाई करते हैं स्पेन की या दूसरे ऑफिस में का आपका वास्ता पड़ता है तो आपने देखा होगा ये अमूमन तौर पे रहता है। और स्पेन में ये खास तौर पे काफी ज्यादा, और जहां पे तक दोस्तों से राब्ता है वो कहते हैं पुर्तगाल, इटली, ग्रीस, ये जो ममालिक हैं ये लाइन में इनमें आमतौर पे इसी तरह सिचुएशन है कि जिसने पहले अप्लाई किया हो सकता है उसका जो है बाद में काम हो और जिसने बाद में अप्लाई किया हो सकता है उसका काम पहले हो चुका हो। तो ये सिचुएशन होती है। इसी तरह दोस्तों
جو امبیسی ہے وہاں پہ ویزے کی بھی کچھ اسی طرح سچویشن ہے. اب آپ نے یہ نہیں سوچنا، صرف اور صرف یہی پرے کرنی ہے اللہ تعالیٰ سے کہ آپ کا کام ہو. تھوڑی سی دیر سویر کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس سے یہ مراد ہوتی ہے کہ آپ کا ابھی تک جو کھانا پینا ہے وہ وہاں پہ نہیں ہے، ابھی پاکستان میں ہی ہے. اس وجہ سے آپ کا کیس آگے پیچھے ہو جاتا ہے، اور جو جلدی آ جاتے ہیں ان کا کھانا پینا یہاں پہ جلدی لکھا ہوتا ہے. تو اس وجہ سے پریشان نہ ہوں کہ آپ کا ویزا نہیں لگنا. ایک دو چیزیں میں نے کافی عرصہ پہلے بھی اس پہ میں نے ویڈیو پہ بات کی تھی، آج پھر بات کرتا ہوں، ریپیٹ کرتا ہوں. اگر آپ کے تمام ڈاکومنٹ کریکٹ ہیں، آپ کا ریلیشن کریکٹ ہے، آپ کی ہر چیز جو ہے جینون ہے، تو کوئی بھی ایسا مسئلہ نہیں ہے، کوئی بھی ایسی پرابلم نہیں ہے کہ آپ کا ویزا نہ لگے. اگر خدا نخواستہ آپ نے اپنے ڈاکومنٹ میں اپنے کوئی ریلیشن سے مراد کہ آپ نے اپنے بچے کی بجائے کسی کا بچہ ایڈ کیا ہو یا اس طرح کی سچویشن ہو، تو وہ پھر آپ کے لیے پرابلم ہوگی، اور جو پرابلم ہوگی وہ کافی بڑی ہوگی. پھر آپ ہو سکتا ہے کہ تاحیات ہی ویزا نہ لے سکیں. اس وجہ سے احتیاط کریں گے اس طرح کا کوئی بھی کام آپ کے ساتھ نہ ہو، اور کوئی بھی اس طرح کی دو نمبری کرنے کی کوشش نہ کریں. لیکن اوور آل جو ہے وہ تمام کے ویزے لگیں گے، کسی کے جلدی، کسی کے تھوڑا عرصہ بعد میں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ پارو کے بارے میں کچھ اہم معلومات ہیں. طریقہ ہے وہ کیا ہے، کس طرح سے آپ پارو لگوا سکتے ہیں. معلومات جو اہم معلومات ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ جب آپ نے پارو لگوانی ہے، آپ نے خود کام نہیں چھوڑنا. آپ کو آپ کی کمپنی نے، آپ کے خیفے نے جو ہے آپ کو کام سے نکالا ہو. باخا بلونتاریہ نہیں ہونا چاہیے. باخا بلونتاریہ سے مراد یہ ہے کہ آپ نے باخا دیا، آپ نے کام چھوڑا ہے، پھر آپ ایلیجیبل نہیں ہوتے کام کے بعد پارو کے لیے. آپ کی خیفے نے آپ کو نکالا ہے تو پھر آپ کی ایلیجیبلٹی ہے 15 دن کے اندر اندر سیپے میں جا کے آپ پارو لگوا سکتے ہیں. جہاں تک لیٹر کی بات ہے، اب آن لائن لیٹر جو ہے پہنچ جاتا ہے امپریسی کی طرف سے، آتونومو کی طرف سے. صرف آپ نے یہ یقین کرنا ہے کہ وہ جو لیٹر ہے وہ بلنتاریہ نہ ہو بلکہ امپریسی نے آپ کو نکالا ہو. طریقہ کار یہی ہے جو میں نے ابھی آپ کو بتا دیا کہ 15 دن کے اندر اندر آپ نے سیپے میں جا کے پارو اپلائی کرنی ہے، اور اس کے بعد جو ہے آپ کی پارو لگ جائے گی. آن لائن اگر آپ اپلائی کریں گے تو اس میں تھوڑا سا ٹائم پیریڈ لگ سکتا ہے پارو کا، کہ آپ جو ہے وہ تھوڑا سا آپ کو دیر میں لگے، لیکن اس ڈیٹ سے سٹارٹ ہو جائے گی جس ڈیٹ سے آپ نے اپلائی کیا تھا. طریقہ کار جو ہے بڑا سمپل ہے. آپ نے سیپے میں ابھی تک سیتے چل رہے ہیں، سیتے ابھی ختم نہیں ہوئے، سیتا لینا ہے اور وہاں پہ آپ نے جا کے اپلائی کر دینی ہے. جس پروونس میں رہتے ہیں وہاں پہ آپ سیپے کے کسی بھی آفس میں جا کے اپلائی کر سکتے ہیں، کوئی بھی پرابلم نہیں ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اہم خبر کی. وہ خبر یہ ہے کہ 2 گرفتار کیے گئے ہیں، اور جو ہمارے کمیونٹی کے لوگ ہیں ان کو بہت زیادہ ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اس فراڈ میں انوالو ہوں، لیکن آپ اگر یہ ایک ایکٹیویٹی کرتے ہوئے پائے گئے تو آپ بھی پکڑ میں آ سکتے ہیں. ہوتا کیا ہے کہ عام طور پہ لوکوتوریو والے یا دوسرے جو خستور وغیرہ بیٹھے ہیں جو کہ آپ سے کچھ رقم وصول کرتے ہیں اور آپ کو سیتا نکال کے دیتے ہیں، اور کافی زیادہ کوششوں کے بعد نکالتے ہیں. وہ بھی کافی زیادہ محنت کرتے ہیں، دن رات لگے رہتے ہیں. میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ جو ہے وہ ڈیجیٹلی کوئی جو ہے وہ ہیکنگ وغیرہ کر کے آپ کو سیتا دیتے ہیں، ایسا نہیں ہے. کافی کو میں بھی جانتا ہوں، انہوں نے اسپیشل بندے رکھے ہوئے ہیں جو ہر وقت بیٹھ کے کوشش کرتے رہتے ہیں کہ سیتا نکلے. اب یہاں پہ جو اہم اپ ڈیٹ ہے وہ یہ ہے کہ اب انہوں نے یہ بھی لوگوں کو چیک کرنا شروع کر دیا کہ وہ اپنے ایک آئی پی ایڈریس جو کہ انٹرنیٹ پرووائڈنگ ایڈریس ہوتا ہے، یا ایک ای میل یا ایک فون نمبر بار بار جو یوز کرتے ہیں سیتے نکالنے کے لیے یا اس طرح کی ایکٹیویٹیز کے لیے، ان کو بھی پکڑا جا رہا ہے. ان پہ بھی شک گزر رہی ہے کہ وہ بھی سیتے نکالتے ہیں یا بک کرتے ہیں یا ہیک کرتے ہیں آن لائن اور وہ آگے سیل کرتے ہیں. تو اس طرح کی نیوز اپ ڈیٹ آئی ہے. لنک نمبر 1 نیچے موجود ہے، اس پہ آپ کلک کریں گے تو وہاں پہ آپ تمام انفارمیشن لے سکتے ہیں. احتیاط کریں، ایک میل، ایک فون، ایک آئی پی ایڈریس پہ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ سیتے نہ نکالیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین میں آنا آسان اور مزید سستا ہونے جا رہا ہے. کافی یونیورسٹیز نے جو کہ نیشنل لیول پہ اب اسپین نے سوچا ہے کہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو اسپین کی طرف مدعو کیا جائے، زیادہ سے زیادہ ان کو اٹریکٹ کیا جائے، زیادہ سے زیادہ یہاں پہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس آئیں تاکہ اسپین کا جو ایجوکیشن کا شعبہ ہے وہ آگے بڑھ سکے. ہر لحاظ سے ترقی ملک اسی وقت کرتا ہے جب اس کا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ خاص طور پہ ترقی کرتا ہے. تو اسپین کی کچھ یونیورسٹیز نے، جس میں ایک اہم یونیورسٹی کا میں لنک لے کے آؤں، لنک نمبر 2، انہوں نے 100% اسکالرشپ کی اناؤنسمنٹ کی ہے. سبجیکٹ ہر چیز تمام معلومات آپ
آپ کو نیچے لنک نمبر 2 میں مل جائے گی. وہاں پہ کلک کریں گے تو وہاں پہ تمام معلومات آپ پڑھ سکتے ہیں. انگلش کورسز ہیں, بہت بڑی اپرچونٹی ہے. لازمی طور پہ اگر خود نہیں, اگر آپ کے جاننے والے ہیں, کہ بھائی ہیں پڑھے لکھے ہیں, تو وہ لازمی طور پہ اس کے لیے اپلائی کریں. بی اے, ایم اے, ایم فل, پی ایچ ڈی, یہ تمام کورسز کے لیے, آئی ٹی اسکل سے ریلیٹڈ کورسز کے لیے اور ڈگریز کے لیے یہ 100% اسکالرشپ اناؤنس کی گئی ہے. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.